الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سنا عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنانے جا رہے ہیں کرسپی فرائی چکن. تو اس کے لیے ہم نے یہاں پہ لیگ پیس لی ہیں 6 اور ان پہ اس طرح سے کٹ لگا کر رکھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اس میں ڈالیں گے ہم 1 ٹیبل اسپون سرکہ. اگر آپ کے پاس سرکہ نہیں ہے تو آپ لیمن جوس بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں جائے گا 3 ٹیبل اسپون دہی, یہ اس میں جائے گا, 1/4 ٹی اسپون اس میں جائے گا گرم مسالہ, اور 1/2 ٹی اسپون اس میں نمک جائے گا, 1/4 ٹی اسپون بھنا کٹا زیرا جائے گا اس کے اندر, 1/2 ٹی اسپون پسی ہوئی مرچی جائیں گی, 1/2 ٹی اسپون چاٹ مسالہ ایڈ کریں گے. اس کے علاوہ اس میں سوجی جائے گی 1 ٹی اسپون, بیسن جائے گا 1 ٹیبل اسپون, کارن فلور جائے گا اس میں 2 ٹیبل اسپون, ادرک لہسن کا پیسٹ جائے گا اس میں 1 ٹیبل اسپون, اور زردے کا کلر جائے گا یا فوڈ کلر 1/4 ٹی اسپون. آپ مرچیں چاہیں تو اپنی مرضی سے اس میں کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں. آپ اس کو اچھے سے مکس کر لیتے ہیں, ہاتھ کی مدد سے مکس کر لیں آپ, یہ آپ کی مرضی ہے. اچھی طرح مسالہ مکس کرنا ہے تاکہ یہ اندر تک چلا جائے. یہ دیکھیں مسالہ اچھے سے مکس ہو گیا. اب اسے 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے میرینیشن کے لیے رکھ دیتے ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کیجیے تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. چکن کو میرینیٹ ہوئے 1.5 گھنٹہ ہو گیا ہے. یہاں پر ہم نے آئل گرم پر رکھا ہوا ہے, آئل گرم ہو گیا. اب ہم اس میں 1-1 پیس اٹھاتے جائیں گے اور اس میں رکھتے جائیں گے. یہ دیکھیں, اور اس کو اچھے سے فرائی کریں گے. چکن اچھے سے میڈیم فلیم پر فرائی ہو رہا ہے. یہاں پر شروع کے 5 منٹ ہمیں اس کی سائڈ بالکل چینج نہیں کرنی ہے تاکہ یہ اچھے سے اندر تک گل جائے. آپ چاہیں تو اسے 15 منٹ بھی میرینیٹ کر سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے. اگر آپ کے مہمان اچانک سے آ جاتے ہیں تو آپ مسالہ لگا کے 15 منٹ کے لیے بھی میرینیٹ کر سکتے ہیں, یا فوراً بھی آپ اس کو فرائی کر سکتے ہیں. ٹیسٹ بہت ہی اچھا آئے گا اس کا, بہت ہی مزے کی بنتی ہے یہ. 5 منٹ ہو گئے, اب ہم اس کی سائڈ چینج کرتے ہیں. یہ دیکھیں بہت ہی اچھے سے ایک سائڈ سے یہاں پہ یہ فرائی ہو گئی ہے. چکن بہت ہی جوسی ہے. یہ دیکھیں فلیم ابھی بھی میڈیم ہی ہے. اب دوسرے سائڈ سے بھی ہم اس کو پکائیں گے اچھے سے. کلر دیکھیں آپ کتنا اچھا آ رہا ہے اس کا. یہ دیکھیں دوسرے سائڈ سے بھی اچھے سے چکن فرائی ہو گئی ہے. یہ دیکھیں, اور اس نے اپنے یہاں پہ یہ چھوڑ دیا ہے ہڈی. یہ دیکھیں آپ, اب ہم اس کو نکال لیتے ہیں. اگر آپ کو ایکسٹرا کرسپی فرائی چکن چاہیے تو آپ ابھی نکال کر رکھ لیں, اور پھر اس کے بعد تھوڑی دیر بعد تیل کو فل آپ ہائی فلیم پر اس کو گرم کریں اور دوبارہ چکن کو فرائی کر لیں تو یہ ایک دم کرسپی ہو جائیں گی. تو اب ہم اس کو نکال لیتے ہیں. اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کیجیے تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. یہ دیکھیں سب ہم بس نکال لیتے ہیں. چکن ہم نے نکال لی تھی, تقریباً 10 منٹ ہو گئے. اب ہم نے دوبارہ سے آئل کو ہائی فلیم پہ بہت تیز گرم کیا ہوا ہے. اب یہاں پر ہم دوبارہ ایک دفعہ اور چکن کے پیسز اس میں ڈال دیں گے کیونکہ ہمیں کرسپی فرائی چاہیے. تو اب یہ ہے ایک دم کرسپی ہو جائے. یہ دیکھیں بس 2 منٹ کریں گے اس کو اور پھر نکال لیں گے. یہ دیکھیں 2 منٹ ہو گئے, بس اب ہم اسے نکال لیتے ہیں. یہ ہمارا ایکسٹرا کرسپی فرائی چکن ریڈی ہو گیا ہے. یہ دیکھیں مزیدار قسم کی کرسپی فرائی چکن ریڈی ہو گئی ہے. ہم نے تھوڑا فینسی لک دینے کے لیے یہاں پہ فائل پیپر لگا دیا ہے. آپ اپنے گھر والوں کو بنائیں اور مزے اڑائیں. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.